عزت کا عفت کا ہے رتبہ اس لیے کونین میں عصمت کا عفت کا شرف داسے گے ان کو شرف داسے گے ان کو دامن زغرا سے نسبت کا خاتون جنت کا شہزادی کون ہے سیدہ زہرا شہزادی کون ہے سیدہ زہرا سیدہ زہرا سیدہ زہرا سیدہ زہرا شہزادی کون ہے سیدہ رسول اللہ کی جیتی جاگتی تصویر کو دیکھا کیا نظارہ جنہ کو کیا نظارہ جنہ کو نے تفسیر نبوت کا شہزادی کون ہے سیدہ زہرا شہزادی کون ہے سیدہ زہرا واسطے پایا بطول و فاطمہ زہرا لقب اس واسطے پایا کہ دنیا میں رہے اور کہ دنیا میں رہے اور دے پتا جنت کی نگہت کا شہزادی کون ہے سیدہ زہرا شہزادی کون ہے سیدہ شہیدوں کی نبی کی لاڈلی بیوی ولی کی ماں شہیدوں کی یہاں جلوہ نبوت کا یہاں جلوہ نبوت کا ولایت کا شہادت کا شہزادی کون ہے سیدہ زہرا شہزادی کون ہے سیدہ زہرا چاند سورج نے نہیں دیکھا وہ چادر جس کا آنچل
چاند سورج نے نہیں دیکھا، بنے گی حشر میں پردہ، بنے گی حشر میں پردہ گناہگاران امت کا۔ اگر سالک بھی یا رب دعوے جنت کرے حق ہے، جو وہ زہرا کی گے، جو وہ زہرا کی گے، یہ بھی تو ہے خاتون جنت کا۔